अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। आज की ये मेरी वीडियो बड़ी अहम है, लेकिन इस पर प्लीज़ एतराज़ करने से पहले इसके सियाक़ व सबाक़ को देखिएगा। मैं जिस सेंस में मैं ये बात कर रहा हूँ, आपको पता नहीं, शायद अंदाज़ा है ज़रूर होगा कि दुनिया के जो मौजूदा हालात चल रहे हैं, ख़ुसूसन सऊदी अरेबिया के, वो किस जानिब इशारा है। मुझे भी नहीं मालूम, लेकिन अब मैं एक ज़माने में जब मैं छोटा होता था, मेरी डॉक्टर इसरार अहमद से बड़ी रग़बत रही थी, बड़ी करीब, यानी मैंने उनसे सीखा, मैं उनके खुतबे अटेंड करता था, मैं जुमे की नमाज दारुस्सलाम मस्जिद में उनके पीछे पढ़ता था हर जुमे को। और फिर जब मैं बड़ा हुआ तो वो अल्हम्दुलिल्लाह वहीं पे थे और बड़ा उनका असर रसूख था। तो मुख्तलिफ़ टेलीविज़न प्रोग्राम से भी मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे मेरी उनसे बहुत बहस मुबाहिसे भी हुए और हमारी फ़िक्री नशिस्तें भी हुई, और जिसमें हम सीखते थे उनसे। मैं अकेला नहीं, और भी लोग थे। चंद रोज़ कबल मेरे पास उनके फर्जंद आसिफ साहब आए। अब ये जो आसिफ साहब हैं, उन्होंने मुझे मौजूदा सऊदी अरेबिया के हालात के हवाले से मेरी तवज्जो दिलाई डॉक्टर इसरार अहमद साहब के एक बयान की जानिब, जो उन्होंने आज से तकरीबन 15 साल पहले दिया था। और उन्होंने उसमें क्या बताया था सऊदी अरेबिया के हवाले से, ये बड़ी अपना रोंगटे खड़े करने वाली चीज़ है। लेकिन इसको मज़ीद जानने से पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। ये बेल आइकॉन, ये घंटी का निशान जो आपकी स्क्रीन पे है, इसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मज़ीद अपडेट्स और वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। डॉक्टर इसरार अहमद ने 15 साल पहले कहा था कि मेरा ज़ाती गुमान है, ये उनका गुमान है, और मैं उनसे आप इख्तलाफ कर सकते हैं, क्योंकि भारत उनका ये कहना था कि अब जो मुजद्दिद आएंगे वो हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम। डॉक्टर इसरार के मुताबिक सैयदना मेहदी दो शख्स हैं, एक वो अहले तशय्युअ के मेहदी है और एक अहले सुन्नत के मेहदी। अब उनमें उन्होंने फ़र्क बताया। वो फ़र्क क्या? वो कहते हैं अहले तशय्युअ हज़रात जिस इमाम मेहदी का इंतज़ार कर रहे हैं, वो उनके 12वें इमाम हैं। उनके अक़ीदे के मुताबिक उनके पैदा होने के बाद कहीं इस अंदेशे से कि उन्हें भी शहीद ना कर दिया जाए, उनको एक गार में छुपा दिया गया था। तकरीबन 1200 बरस से वो गार के अंदर हैं, वो रूपोश हैं, पोशीदा हैं, छुपे हुए हैं, इसीलिए उन्हें इमाम गायब कहा जाता है। और उनके मुताबिक आखिरी दौर में, आखिरी ज़माने में वो ज़ाहिर होंगे और गार से निकल कर आएंगे। डॉक्टर इसरार का ये भी कहना था कि वो इस अक़ीदे को रद्द नहीं कर रहे, क्योंकि लोग कहते हैं कोई शख्स कैसे 1200 साल तक किसी गार में ज़िंदा रह सकता है। तो उनका कहना था कि वो समझते हैं कि ये मुमकिन है, क्योंकि 300 साल तक तो असहाबे कहफ गार में सोए रहे। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम इसी हयात अर्ज़ी के साथ 2000 साल से आसमान पे मौजूद हैं। हज़रत उज़ैर 100 बरस पर्दे के पीछे रोपोश रहे और फिर दोबारा सामने आए। तो नामुमकिनात में तो कोई सवाल नहीं पैदा होता। अल्लाह ताला की कुदरत है, वो जिसको बचा के रखे और जिसको चाहे अपने पास बुला ले। दूसरी तरफ अहले सुन्नत जो हैं, उनके नज़दीक जो इमाम मेहदी होंगे वो मुजद्दिद होंगे, इंसानों की तरह अपनी उम्र को यानी पुख्ता उम्र को पहुँचेंगे, फिर वो सामने आएंगे मंजर पर, फिर वो क़यादत करेंगे। और इसी हवाले से चंद एक हदीस मुबारक का भी उसमें हवाला है कि सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर दुनिया के ख़त्म होने में एक दिन भी बाकी हो और सैयदना इमाम मेहदी ना आए, तो अल्लाह ताला उसी दिन को लंबा कर देगा, हत्ता कि मेरी नस्ल या मेरे अहले बैत में से एक आदमी को मबऊस करेगा जिसका नाम मेरे नाम पर होगा और उसके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम पे होगा। फिर हज़रत अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेहदी मेरी नस्ल में से होंगे, इनकी नाक सुतवां बुलंद और पेशानी रोशन और नूरानी होगी, ज़मीन को अदल व इंसाफ से भर देंगे जिस तरह इससे पहले यानी जुल्म व ज़्यादती से भर गई होगी। और फिर उंगलियों पे शुमार करके बताया कि वो खिलाफत के बाद 7 साल तक रहेंगे। अब इसके बाद हज़रत अली करमल्लाह वजहू रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि महदी हम अहले बैत में से होगा, अल्लाह ताला उसे एक रात में साहले बना देगा। फिर हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करते हैं कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद फरमाते सुना कि हम अब्दुल मुत्तलिब की औलाद अहले जन्नत के सरदार होंगे,
یعنی میں، حمزہ، علی، جعفر، حسن، حسین اور مہدی رضی اللہ عنہ۔ اب حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد بتاتی ہیں کہ ایک خلیفہ کی وفات کے وقت نئے خلیفہ کے انتخاب پر مدینہ کے مسلمانوں میں اختلاف ہوگا، یعنی ایک شخص یعنی مہدی اس خیال سے کہ کہیں لوگ مجھے خلیفہ نہ بنا دیں، مدینہ سے مکہ چلے جائیں گے اور مکہ کے کچھ لوگ انہیں بحیثیت مہدی شناخت کر لیں گے اور ان کے پاس آئیں گے اور انہیں مکان سے باہر نکال کے حجر اسود کے مقام ابراہیم کے درمیان ان سے بیعت یعنی خلافت کریں گے، اور جب ان کی خلافت کی خبر عام ہوگی تو ملک شام سے ایک لشکر ان سے جنگ کے لیے روانہ ہوگا جو آپ تک پہنچنے سے پہلے ہی مکہ اور مدینہ کے درمیان بیدا یعنی ایک چٹیل میدان ہے، اس میں زمین کے اندر دھنس جائے گا، اور اس عبرت خیز ہلاکت کے بعد شام کے ابدال اور عراق کے اولیاء آ کر آپ سے بیعت خلافت کریں گے، اور بعد ازاں ایک قریشی نسل شخص یعنی سفیانی جس کی ننیال قبیلہ کلب میں سے ہوگی، خلیفہ مہدی اور ان کے اعوان و انصار سے جنگ کے لیے ایک لشکر بھیجے گا۔ یہ لوگ اس حملہ آور لشکر پر غالب ہوں گے اور یہی جنگ قلب ہے، اور خسارہ ہے اس شخص کے لیے جو قلب سے حاصل شدہ غنیمت میں شریک نہ ہو۔ یعنی اس فتح و کامرانی کے بعد خلیفہ مہدی جو ہیں خوب مال بھی تقسیم کریں گے اور لوگوں کو ان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلائیں گے، اور اسلام مکمل طور پر زمین میں مستحکم ہو جائے گا، یعنی دنیا میں پورے طور پہ اسلام کا رواج اور غلبہ ہوگا۔ بحالت خلافت امام مہدی دنیا میں 7 سال اور دوسری روایات کے اعتبار سے 9 سال رہیں گے، اور پھر ان کی جب وفات ہوگی تو تمام مسلمان ان کی نماز جنازہ ادا کریں گے۔ ان حدیث کے بعد ڈاکٹر اسرار احمد کا کہنا تھا کہ ان حدیث سے میں یہ نتیجہ نکالتا ہوں کہ، اور آپ مجھ سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں، چاہیں تو قبول بھی کر سکتے ہیں، وہ یہ کہ ڈاکٹر اسرار کے مطابق امریکہ نے جس طرح اپنے پنجے گاڑیاں سعودی عرب میں اپنا فوجی اڈہ بنایا ہے، وہ آسانی سے تو وہاں پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ اور پھر اس موقع پہ ڈاکٹر اسرار نے ایک اور حدیث کا حوالہ دیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مشرق کی طرف رخ کیے ہوئے تھے اور فرما رہے تھے، آگاہ ہو جاؤ فتنہ اس طرف سے جدھر سے شیطان کا سینگ طلوع ہوتا ہے۔ کوشش یعنی وہ امریکہ کرے گا کہ جیسے اس نے اردن میں کیا کہ کتنے وقت سے وہاں شاہ حسین کا چھوٹا بھائی حسن جو تھا ولی عہد تھا، عین وقت پر اوپر آ کر شاہ حسین کو مرتے وقت لے کر آئے اور تبدیلی کروا کر اس کو واپس لے گئے۔ ایسا اردن میں ہوا ہے، وہاں تو ہو گئی آرام سے یہ بات، لیکن اگر سعودی عربیہ میں یہ کام کیا گیا تو اس کا نتیجہ لازمی طور پہ خانہ جنگی ہوگا، کیونکہ وہاں کی روایت بہت سخت ہے اور پختہ ہے، اور نیشنل گارڈز اصل یعنی بیڈوین فورس ہے، جو سیرا کے لوگوں کی جو فورس ہے وہ بھیڑ جائے گی، تو لازم ہے یہ صورتحال پوری ہو کر رہے گی، اختلاف ہوگا، خانہ جنگی ہو سکتی ہے، پھر جو اللہ کا بندہ ہوگا وہ سامنے آئے گا۔ اور ڈاکٹر اسرار نے آج سے 15 سال پہلے کہا تھا کہ ان کے نزدیک امام مہدی پیدا ہو چکے ہیں اور ان کا ظہور ہونے والا ہے، اور آپ آج کے سعودی عربیہ اور دنیا کے حالات دیکھیں تو ان کے بیانات اور ان کی باتیں اب جو ہے وہ آپ کو نظر آتا ہے کہ ہو رہی ہیں کہیں نہ کہیں، خصوصاً اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں سعودی عربیہ کے اندر، وہ ڈاکٹر اسرار کے بیان سے حرف بحرف ملتے ہیں، یعنی اسرائیل کا قائم ہو جانا، یروشلم کا مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکل جانا، کسی وقت بھی یہ لاوا پھٹ سکتا ہے، یہ آتش فشاں پھٹ سکتا ہے۔ 14 صدیاں 14 دن میں چاند پورا ہونا، ڈاکٹر اسرار کے مطابق یہ جو 15ویں صدی ہے وہ امام مہدی کے ظہور کی صدی ہے، یہ ڈاکٹر اسرار کا گمان تھا۔ اس حوالے سے مزید ویڈیوز بھی کروں گا اور کوشش کروں گا کہ اگلی ویڈیوز میں مختلف مکاتب فکر کے مذہبی اسکالرز کے ساتھ بھی اس موضوع پہ بات چیت کروں۔ لیکن ایک بات آپ کو بتا دوں کہ آپ دیکھیں کہ ابھی جو ہو رہا ہے کہ بھائی بھائی سے لڑ رہا ہے، شاہ سلیمان کی اولادیں ہیں، 3 بیٹے ہیں، اور یہ تمام ہمیں مختلف روایات میں جو چیزیں ملتی ہیں اس میں نام تک کئی کامن فیکٹرز نظر آتے ہیں۔ میں اس کو اس لیے میں ذرا شک سے دیکھ رہا ہوں کیونکہ وہاں پہ تو ہر دوسرا نام احمد ہے، ہر دوسرا نام محمد ہے، ہر تیسرا نام جو ہے وہ سلیمان ہے، سلمان ہے، تو اس لیے میں اس کو ذرا سا بینیفٹ آف ڈاؤٹ ضرور دیتا ہوں۔ لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے مقام ابراہیم کو لاک کیا، انہوں نے طواف کو وہاں پہ بند کرایا، انہوں نے ہر اس جگہ کو جہاں امام مہدی کا ظہور ہو سکتا تھا، ان کا اعلان ہو سکتا تھا، اس کو لاک ڈاؤن کیا، اور پھر اس کے بعد اپنے شہزادوں کو انہوں نے اریسٹ کرنا شروع کیا جنہوں نے محمد بن سلمان کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کی۔ بہت کچھ اندر کھچڑی پک رہی ہے، آہستہ آہستہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں، جیسی آتی رہیں گی میں آپ تک لاتا رہوں گا۔ لیکن آپ نے اگر ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ مزید اپڈیٹس اور ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔
کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.